إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. غور و فکر کی ضرورت و اہمیت کا ذکر ہو رہا تھا. غور و فکر انسان کی ایک امتیازی خوبی ہے جو اسے دیگر مخلوقات سے ممتاز کرتی ہے. غور و فکر انسان کے دیگر مخلوقات پر شرف و فضیلت کا ایک بنیادی سبب ہے. اس میں تو کوئی شک نہیں کہ کائنات کی ہر چیز اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتی ہے، جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں تو سبح له السماوات والسبع والارض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. اس کی پاکی تو ساتواں آسمان اور زمین اور وہ ساری چیزیں بیان کرتی ہیں جو آسمان و زمین میں ہیں، مگر تم ان کی تسبیح نہیں سمجھتے. حقیقت یہ ہے کہ وہ بڑا ہی بردبار اور درگزر کرنے والا ہے. فرمایا وللہ یسجد من فی السماوات والارض طوعا وکرہا وظلالہم بالغدو والآصال. اور اللہ ہی کے لیے زمین و آسمان کی ہر چیز طوعا وکرہا، خوشی اور ناخوشی، سجدہ کر رہی ہے، اور سب چیزوں کے سائے صبح و شام اس کے آگے جھکتے ہیں. اور خصوصی طور پر فرشتوں کی عبادت کا ذکر تو کچھ یوں فرمایا کہ وَمَنْ عِنْدَهُ لَا يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِهِ وَلَا يَسْتَحْسِرُونَ يُسَبِّحُونَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَلَا يَفْتُرُونَ. جو اس کے پاس ہیں یعنی فرشتے، ازراہ تکبر اس کی عبادت سے روگردانی نہیں کرتے اور نہ ہی تھکتے ہیں. وہ دن رات تسبیح بیان کرتے ہیں اور ذرا سی بھی سستی نہیں کرتے. اور احادیث میں ان کی عبادت کی تفصیلات میں سے ایک جگہ کچھ تفصیل یوں بیان ہوئی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان للہ ملائکتا ترعد فرائصهم من خیفته، کہ اللہ تعالیٰ کے کچھ فرشتے ایسے ہیں کہ اللہ کے ڈر سے جن کے اعصاب کانپتے ہیں. ما منهم ملك تقطر منه دمعة من عينه الا وقعت على ملك يصلي. ان میں سے کوئی فرشتہ ایسا نہیں ہے کہ جس کی آنکھ سے کوئی آنسو ٹپکتا ہو مگر وہ کسی نماز پڑھتے ہوئے فرشتے کے اوپر ہی گرتا ہے. یعنی فرشتے اس کثرت سے موجود ہوتے ہیں کہ ان کے آنسو گرنے کے لیے بھی کوئی جگہ خالی نہیں ہوتی. وَإِنَّ مِنْهُمْ مَلَائِكَةً
سجودا منذ ما منذ خلق الله السماوات والأرض. اور میں سے کچھ فرشتے ایسے ہیں کہ جو تب سے سجدے پڑے ہوئے ہیں جب سے اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کو پیدا فرمایا ہے. وَلَمْ يَرْفَعُوا رُؤُوسَهُمْ, اور انہوں نے آج تک کبھی سجدے سے اپنا سر نہیں اٹھایا. وَلَا يَرْفَعُونَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ, اور نہیں قیامت تک وہ سر اٹھائیں گے. وَإِنَّ مِنْهُمْ مَلَائِكَةً رُكُوعًا لَمْ يَرْفَعُوا رُؤُوسَهُمْ مُنْذُ خَلَقَ اللَّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ, اور کچھ فرشتے ایسے ہیں کہ جب سے اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کو پیدا فرمایا ہے تب سے وہ رکوع میں ہیں, اور انہوں نے کبھی رکوع سے اپنا سر نہیں اٹھایا. وَلَا يَرْفَعُونَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ, اور نہیں قیامت تک وہ اپنا سر اٹھائیں گے. فَإِذَا رَفَعُوا رُؤُوسَهُمْ نَظَرُوا إِلَى وَجْهِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ وَقَالُوا سُبْحَانَكَ مَا عَبَدْنَاكَ حَقَّ عِبَادَتِكَ, اور قیامت کے دن جب وہ سر اٹھائیں گے اپنے رکوع اور سجود سے تو اپنی اس عبادت کو حقیر جانتے ہوئے عرض کریں گے کہ اللہ تو پاک ہے, ہم نے تیری عبادت کا حق ادا نہیں کیا. اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ جب پہلے سے ہی اللہ تعالیٰ کی تمام مخلوقات جو کہ بے حد و حساب مخلوقات ہیں اللہ کی عبادت کر رہی ہیں, اور ان میں سے کچھ مخلوقات ایسی بھی ہیں جو تب سے سجدے پڑی ہوئی ہیں جب سے اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کو پیدا فرمایا ہے, جو کبھی تھکتی نہیں ہیں, کبھی سستی نہیں کرتی, کبھی انہوں نے سجدے سے سر نہیں اٹھایا, اور نہ ہی قیامت تک اٹھائیں گی, اور جب اٹھائیں گی تو اپنی اس عبادت کو حقیر جانتے ہوئے عرض کریں گی کہ اللہ تو پاک ہے, ہم تیری عبادت کا حق ادا نہیں کر سکے. پھر بھی اللہ تعالیٰ کا جن و انس کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کرنے کا کیا مطلب ہے, جبکہ جن و انس میں یقیناً بہت سارے ایسے بھی ہیں جو ازراہ تکبر اللہ کی عبادت سے روگردانی کرتے ہیں, انکار کرتے ہیں, اور جو عبادت کرتے ہیں وہ بھی یقیناً فرشتوں جیسی عبادت نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ نے انہیں یہ صلاحیت نہیں دی, یہ قوت و طاقت نہیں دی. اور پھر انسانوں میں بہت سارے ایسے ہیں جو سستی بھی کرتے ہیں, جو تھکتے بھی ہیں, اور نہ صرف یہ کہ وہ تھکتے ہیں بلکہ ان کے تھکنے پر انہیں آرام کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے, بلکہ حکم دیا جاتا ہے کہ جب وہ عبادت کرتے کرتے تھک جائیں تو عبادت جاری نہ رکھیں بلکہ سو جائیں, جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لِيُصَلِّ أَحَدُكُمْ إِشَاءَ, تم میں سے کوئی شخص تب تک نماز پڑھے جب تک وہ چاقو چوبند ہو. وَإِذَا فَتَرَ فَلْيَرْقُدْ, اور جب وہ تھک جائے تو سو جائے. اور یہ اس لیے ہے کہ انسان پیدا ہی کمزور کیا گیا ہے, وہ خلق الانسان ضعیفا, انسان کمزور پیدا کیا گیا ہے, اس کے اندر کمزوری, اس کی جسمانی ساخت کے لحاظ سے بھی کمزوری ہے, قوت و طاقت کے لحاظ سے بھی کمزوری ہے, عزم و ارادے کے لحاظ سے بھی کمزوری ہے, وہ ہر لحاظ سے کمزور ہے, لہذا وہ اس مشقت کا متحمل نہیں ہو سکتا. چنانچہ اللہ تعالیٰ انسان کے ساتھ آسانی کا معاملہ فرماتا ہے, جیسے کہ فرمایا یرید اللہ بکم العسر ولا یرید بکم العسر, اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ آسانی کرنا چاہتا ہے, تنگی نہیں کرنا چاہتا. تو آخر کیا وجہ ہے کہ انسان اور فرشتے کی عبادت کے اتنے بڑے فرق کے باوجود خصوصی طور پر اللہ تعالیٰ نے انسان ہی کو اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے؟ انسان
اور دیگر عبادات کی، دیگر مخلوقات کی عبادت میں آخر کیا فرق ہے؟ تو آئیے فرق جاننے کی کوشش کرتے ہیں. جاندار مخلوقات آپ جانتے ہیں کہ تین طرح کی ہیں، انسان، فرشتے اور حیوانات. رہے جن، تو چونکہ وہ احکام میں انسانوں ہی کتابیں ہیں، جس طرح کے احکام انسان کے لیے ہیں ویسے ہی ان کے لیے ہیں، اس لیے ان کا ذکر ضروری نہیں ہے. فرشتوں کی تخلیق کچھ یوں ہوئی ہے کہ انہیں عقل سے نوازا گیا ہے، مگر اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر خواہشات نہیں رکھیں، خواہشات نفس نہیں رکھیں. دوسری طرف جانور ہیں کہ جن کے اندر اللہ تعالیٰ نے خواہشات نفس تو رکھی ہیں مگر انہیں عقل نہیں دی. البتہ انسان ایک ایسی مخلوق ہے کہ جسے عقل بھی دی گئی ہے اور اس کے خمیر میں خواہشات پہ، خواہشات نفس بھی رکھی گئی ہیں. فرشتے جس طرح اللہ کی عبادت کرتے ہیں وہ یقیناً ایک مثالی عبادت ہے، اور وہ انسان کے بس میں نہیں ہے، کیونکہ انسان کو وہ قوت و طاقت حاصل نہیں ہے کہ جس سے وہ ایسی عبادت بجا لائے. البتہ انسان کا عبادت کرنا فرشتوں کی عبادت سے بہتر ہو سکتا ہے اگر اس کی عقل اس کی خواہشات نفس پر غالب آ جائے، اور اگر اس کی خواہشات نفس اس کی عقل پر غالب آ جائیں تو پھر وہ فرشتوں سے تو بہتر تو کیا ہوگا، وہ جانوروں سے بھی بہتر ہوگا. تو گویا کہ عقل ہی وہ وجہ فضل و امتیاز ہے جو انسان کے عبادت کرنے کو دوسری مخلوقات کی عبادت کرنے سے بہتر اور افضل قرار دیتی ہے. فرشتے یقیناً عقل و بصیرت کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، مگر ان کے عبادت کرنے کی راہ میں، ان کے عقل کو استعمال کرنے کی راہ میں اور ان کی عقل کو امتحان میں ڈالنے والی خواہشات نفس جیسی کوئی رکاوٹ موجود نہیں ہے. جبکہ انسان کے عقل کو استعمال کرنے کی راہ میں قدم قدم پر خواہشات نفس کی رکاوٹیں ہی رکاوٹیں ہیں، اور انسان جب ان تمام رکاوٹوں کو عبور کر کے عقل کو استعمال کرتا ہوا اس سے غور و فکر اور تدبر و تفکر کرتا ہوا اللہ کی عظمت اور اس کے جلال کا شناسا اور اس کے حق کے عبادت کا معترف ہوتے ہوئے اللہ کے حضور سجدہ ریز ہوتا ہے، تو پھر اس کا صرف سر ہی نہیں جھکتا بلکہ اس کے جسم کا ایک ایک انگ سراپائے عجز و انکساری، شکر و امتنان ہوتا ہے اور محو عبادت ہو جاتا ہے. پھر کیوں نہ ایسی عبادت تمام مخلوقات کی عبادت سے افضل اور اشرف قرار پائے. جب انسان عقل کو بالائے طاق رکھ کر خواہشات نفس کے حصول اور ان کی تسکین کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیتا ہے تو پھر یقیناً وہ جانوروں جیسا نہیں بلکہ ان سے بھی بدتر قرار پاتا ہے، اور یہ حکم ان پر قرآن پاک کا لگایا ہوا ہے کہ بل ہم اضل، بلکہ وہ جانوروں سے بھی زیادہ بھٹکے ہوئے اور گمگشتہ رہے. فرشتے اگرچہ معصوم عن الخطا نہیں ہیں مگر وہ خطا کرتے بھی نہیں ہیں، اور ان کے بارے میں یہ گواہی خود اللہ تعالی نے دی ہے، جیسے کہ فرمایا لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون. وہ کبھی اللہ کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتے اور جو حکم انہیں دیا جاتا ہے وہ اسے بجا لاتے ہیں. مگر دوسری طرف انسان نہ صرف یہ کہ وہ خطا کر سکتا ہے بلکہ یقیناً خطا کار ہے، جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کل بنی آدم خطا
وخیر الخطائین التوابون، تمام کے تمام بنی آدم خطا کار ہیں اور ان خطا کاروں میں سب سے اچھے لوگ وہ ہیں جو بہت زیادہ توبہ کرنے والے ہیں۔ تو غور فرمائیے کہ انسان فرشتوں سے عبادت بھی تھوڑی کرتا ہے، تھکتا بھی ہے، سستی بھی کرتا ہے، خطائیں بھی کرتا ہے، اور یہ سب کچھ پہلے سے اللہ تعالیٰ کے علم میں تھا، مگر اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے خصوصی طور پر انسان ہی کو اپنی عبادت کے لیے مختص فرمایا ہے اور پیدا فرمایا ہے۔ تو اس میں اصل بات وہی ہے کہ انسان عقل کو استعمال کر کے عبادت کرتا ہے، یا عقل کو استعمال کر کے گناہ سے توبہ کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کو انسان کی یہ ادا بہت پسند آتی ہے، جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان عبدا اذنب، کہ کسی بندے سے کوئی گناہ ہو گیا، فقال یا ربی انی اذنبت ذنبا فاغفر لی، تو اس نے عرض کیا اے میرے رب میں گناہ کر بیٹھا ہوں، وہ مجھے معاف کر دیں۔ فقال رب علم عبدی ان له ربا یغفر الذنب ویأخذ بالذنب، اللہ فرماتے ہیں میرے بندے کو معلوم ہے، اس نے جان لیا ہے کہ اس کا ایک رب ہے جو گناہ معاف بھی کرتا ہے اور اس پر گرفت بھی کرتا ہے۔ آپ نے غور فرمایا کہ اس میں خاص بات کیا ہے؟ اس میں خاص بات اس کا توبہ کرنا نہیں ہے، بلکہ خاص بات وہ چیز ہے جو توبہ کی باعث بنی ہے، اور وہ ہے اس کی سوچ، وہ ہے غور و فکر کہ ان لہ ربا یغفر الذنب ویأخذ بالذنب۔ اس کی یہ سوچ، اس کی یہ فکر کہ اس کا ایک رب ہے جو گناہ معاف بھی کرتا ہے اور اس پر پکڑتا بھی ہے، تو اصل چیز غور و فکر ہے، توجہ ہے، تصور ہے اللہ کی ذات اور اس کی صفات کا تصور، کہ ہمارا اور اس کائنات کا ایک مالک اور خالق ہے، ایک رب ہے، رحمان اور رحیم ہے، حلیم اور کریم ہے، اس کے ہم پر بے شمار انعامات اور احسانات ہیں، اور اس غور و فکر کے نتیجے میں اس کا حق عبادت اور حق شکر و امتنان تسلیم کرتے ہوئے یوں انسان سر تسلیم خم کرے کہ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین، کہ میری نماز، جب وہ غور و فکر کے نتیجے میں اس حقیقت تک پہنچتا ہے تو پھر بے ساختہ وہ کہتا ہے کہ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین لا شریک لہ، کہ میری نماز، میری تمام مراسم عبودیت، میرا جینا اور میرا مرنا سب کچھ اللہ رب العالمین کے لیے ہے جس کا کوئی شریک نہیں۔ تو انسان کی عبادت اور دوسری مخلوقات کی عبادت میں فرق یہ ہے کہ انسان غور و فکر کرتا ہے، مگر غور و فکر تک پہنچنا کوئی آسان کام نہیں ہے، فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا، مگر اس میں پڑتی ہے محنت زیادہ۔ غور و فکر کے مقام تک پہنچنے کے لیے اپنے نفس کے ساتھ مجاہدہ کرنا پڑتا ہے، اس کو زیر کرنا پڑتا ہے، اس کو مات دینا پڑتا ہے، اپنی خواہشات کو قربان کرنا پڑتا ہے، تب کہیں جا کے انسان کے اندر غور و فکر کی صلاحیت اور قابلیت قوت پکڑتی ہے، اس میں جان آتی ہے، وہ مضبوط ہوتی ہے۔ اور جو لوگ اپنی خواہشات نفس کے سامنے ڈھیر ہو جاتے ہیں، جن کی زندگی کا مقصد صرف کوٹھیاں بنانا ہوتا ہے، کاروبار اور بینک بیلنس بڑھانا ہوتا ہے، تناسانیاں حاصل کرنے کے لیے جد و جہد کرتے رہنا ہوتا ہے، کھانے پینے کے لیے جینا اور عیش و عشرت کی زندگی گزارنا ہوتا ہے،
تو وہ کیا جانے کہ غور و فکر کیا ہے اور اس کی لذت کیا ہے. ہدایت اور غور و فکر میں چولی دامن کا ساتھ ہے. جو غور و فکر نہیں کر سکتا وہ ہدایت نہیں پا سکتا, اور خصوصی طور پر اخروی کامیابی کی جانب غور و فکر ایک پہلا قدم ہے, اور یہی قدم انسان کو عمل پر آمادہ کرتا ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو خیر, ہدایت اور حق کی رہنمائی دے کر اور عقل دے کر اس پر چھوڑ دیا ہے کہ اب وہ غور و فکر کر کے اس حقیقت پر پہنچتا ہے یا نہیں. انا ہدیناہ السبیل اما شاکر واما کفورا. راستہ ہم نے دکھا دیا ہے, اب اس کی مرضی ہے کہ وہ شکر کرے یا نہ شکری کرے, وہ شکر کا راستہ اختیار کرے یا کفر کا اختیار کرے. وَقُلِ الْحَقُ مِن رَبِّكُمْ فَمَن شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَن شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. کہہ دیجئے کہ حق تمہارے رب کی طرف سے ہے, اب جس کا جی چاہے وہ اس کو مان لے اور جس کا جی چاہے اس کا انکار کر دے. اور فرمایا کلا انہ تذکرہ فمن شاء ذکرہ. ہرگز نہیں, یہ تو ایک نصیحت ہے, جو چاہے اس نے نصیحت کو قبول کر لے, اس سے سبق حاصل کر لے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو حق اور ہدایت کی نشاندہی کر کے اس کی رہنمائی فرمانے کے بعد اسے عقل دے کر چھوڑ دیا ہے کہ وہ چاہے تو غور و فکر کر کے حق تک پہنچ سکتا ہے. غور و فکر کے ذریعے نہ صرف انسان حق تک پہنچتا ہے اور اللہ کی معرفت حاصل کرتا ہے, بلکہ عبادت کے بلند ترین مقام پر فائز ہو جاتا ہے. جیسا کہ حدیث جبریل میں ہے, حضرت جبریل علیہ السلام نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے زانو تلمس طے کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا کہ مل احسان, کہ ارشاد فرمائیے احسان کیا ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان تعبد اللہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک. فرمایا احسان یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت اس طرح کرو گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو, اور اگر یہ کیفیت پیدا نہ کر سکو تو پھر کم از کم یہ کیفیت ہونی چاہیے کہ فإنہ یراک, کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے. کیف تصور کی یہ کیفیت کہ انسان اللہ کو دیکھ رہا ہے, یہ سر کی آنکھ سے نہیں بلکہ دل کی آنکھ سے دیکھنا ہے. اور دل کی آنکھ سے کوئی تصور کرنا, کسی چیز کو دیکھنا, آپ جانتے ہیں کہ آسان کام نہیں ہے, بڑے گہرے تصور میں ڈوبنا پڑتا ہے, تب کہیں جا کے انسان اس تصور میں تھوڑا سا کامیاب ہوتا ہے. سرسری تصور سے انسان کے دل میں یہ کیفیت ہرگز نہیں آ سکتی. اور جو کم از کم تصور مطلوب ہے, غور و فکر مطلوب ہے نماز میں, وہ یہ ہے کہ فإنہ یراک, کم از کم یہ تصور ہی کر لیں نماز کے اندر کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. مگر ہم جانتے ہیں کہ ہمارے نمازوں کی کیفیت کیا ہے, ہماری نمازوں کا حال کیا ہے. ہم یہ جو کم از کم تصور مطلوب ہے, ہمیں یہ بھی حاصل نہیں ہوتا. ہماری نمازوں میں میں نے ایک بار نہیں بلکہ روزانہ ہی تقریباً دیکھتا ہوں, ایک صاحب ہیں, میں نے باقاعدہ ٹائم نوٹ کر کے دیکھا کہ ایک منٹ کے اندر چار رکعتیں پڑھتے ہیں. تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ تصور کہاں سے آئے گا, وہ غور و فکر کہاں سے ہوگا کہ جس میں ہم یہ تصور کر سکیں, کم از کم تصور کر سکیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے. غور و فکر کی ضرورت و اہمیت کے بارے میں جاننے کی کوشش کر رہے تھے, اور غور و فکر کی ضرورت و اہمیت کی حقیقت یہ ہے کہ غور و فکر اس دنیا کے لیے بھی ضروری ہے اور آخرت کی کامیابی کے لیے ضروری ہے. دنیا میں غور و فکر کی ضرورت سے تو شاید ہم سبھی واقف ہیں اور جانتے ہیں اچھی طرح, اور اچھی طرح جانتے ہیں کہ ہم کتنا غور و فکر کرتے ہیں, بلکہ حقیقت یہ ہے کہ کھوئے ہوئے ہیں.
دنیا کے تصور میں، دنیا کی غور و فکر میں ہم اتنے کھوئے ہوئے ہیں کہ راتوں کو خواب بھی اسی کے متعلق آتے ہیں، اور دن رات ہم اسی میں مصروف رہتے ہیں جتنا ہم کام کرتے ہیں اکثر و بیشتر۔ ان کا یہ حال ہے، ان کو معلوم ہے کہ ہم دنیا کے تصور میں کتنے کھوئے ہوئے ہیں۔ رہی آخرت کی بات، تو وہ ہم میں سے ہر شخص اپنے بارے میں بہتر جانتا ہے، کیونکہ اللہ فرماتے ہیں بل الانسان علی نفسہ بصیرہ ولو القی معاذیرہ۔ انسان کو اپنے بارے میں بہت اچھی طرح معلوم ہے کہ وہ کہاں کھڑا ہے، کیا کر رہا ہے، کتنے پانی میں ہے۔ ولو القی معاذیرہ، چاہے کتنے بھی ہیلے اور بہانے بنائے، ایکسکیوزز بنائے، مگر حقیقت میں وہ جانتا ہے۔ دوسرے کو بے وقوف بنانے کے لیے انسان ہیلے بنائے، بہانے بنا سکتا ہے، مگر اپنے ضمیر کو مطمئن نہیں کر سکتا۔ غور و فکر کی ضرورت و اہمیت کے بارے میں اگرچہ اور بہت سی باتیں جاننے کو ہیں، مگر ہم آئندہ خطبہ جمعہ میں انشاءاللہ کائنات میں غور و فکر کی کوشش تو ہم کیا کریں گے، شاید غور و فکر نہ کر سکیں، لیکن کم از کم کچھ تھوڑا سا جھانکنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔